अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाक फ़ौज के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो हैं वो बड़ी तेज़ी से जारी हैं और कल शाम जो कार्रवाई हुई है वो करक और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की बाउंड्री जो है, करक में जो मियांवाली की बाउंड्री है वहाँ पे जो ऑपरेशन किया गया है रात के 12 बजे, तो उसमें जो इलाका है करीब थाना मकड़वाल कुआ मैदान के हदूद में ओपैदुल्ला माइन के करीब दहशतगर्द ठिकानों पे जो है वो कार्रवाई की गई है और स्ट्राइक की गई है, जिसके नतीजे में 10 से ज़ायद जो है कलदन तंजीम के दहशतगर्द जो हैं उनको हलाक करने का दावा किया गया है। तो ये एक बड़ी ख़बर है कि जितने भी सिक्योरिटी बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं पख्तूनख्वा में वो बड़ी कामयाबी से जा रहे हैं। और ये जो ऑपरेशन किया गया है ये पंजाब की बाउंड्री पे किया गया है कि यहाँ पे पंजाब से ख़तरा था कि पंजाब में जो है वो कलदन तंजीमों के दहशतगर्द जो हैं वो दाखिल हो रहे थे, ये इत्तला थी। तो वहाँ पे कार्रवाई की गई है और एक कामयाब कार्रवाई में 10 से ज़ायद जो है वो कलदन तंजीम के दहशतगर्दों को जो है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में हलाक करने का दावा सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो किया है। नाज़रीन, दूसरी जो साथ ख़बर है, जैसा कि हम सब जानते हैं कि मलक रियाज़ जो एक कारोबारी शख्सियत है और एक ताकतवर कारोबारी शख्सियत है, और उनके बारे में पूरा पाकिस्तान जानता है कि उनको कंट्रोल करना किसी भी हुकूमत के बस में नहीं था और ना है। हमने देखा है कि तमाम तर हुकूमतों में उनके लोग जो रिटायर्ड जर्नल थे उनको अपने पास रखना, जो रिटायर्ड जजेस थे उनको अपने पास रखना, जितने भी सीनियर ब्यूरोक्रेट थे उनको अपने पास रखना, उनको कंट्रोल करने का तरीका आता था पाकिस्तान में। अपना काम निकालने के लिए वो रिश्वत भी देता था और बंदों को अपने साथ रखता भी था, और जब आपको पैसे देता था तो उसकी बाकायदा वीडियो बनाता था। तो ज़्यादातर सहाफ़ियों की वीडियो उसने बनाई हैं, जो सीनियर एंकर्स हैं उनकी वीडियो उनके पास है, जो रिटायर्ड जर्नल हैं, जो रिटायर्ड जजेस हैं, तकरीबन तमाम तर लोगों को जिसने उसने रिश्वत दी है उनकी वीडियो उसके पास होती है। अलकातर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड में जो इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है 14 साल कैद की सज़ा और बुशरा बीवी को 7 साल कैद की सज़ा, उसमें जो है वो मेन बेनिफिशरी जो हैं वो मलक रियाज़ हैं। और 190 मिलियन पाउंड में हमने देखा है अलकातर ट्रस्ट में कि उसमें शहजाद अकबर, मलक रियाज़ का बेटा फराग गोगी, इनके जो है जुल्फ़ी बुखारी, ये इश्तिहारी थे। और जो केस चलाया गया वो इमरान खान और बुशरा बीवी के ख़िलाफ़ चलाया गया और उन दोनों को उसमें सज़ाएँ दी गई। जो बरतानिया की क्राइम एजेंसी थी NCA, नेशनल क्राइम एजेंसी, उन्होंने जो 8 अरब की प्रॉपर्टी नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज ने मलक रियाज़ के बेटे को जो बेची, तो मलक रियाज़ के बेटे ने उस पर 18 अरब रुपए जो है वो भिजवाए थे, जिस पे ये पाकिस्तान तो है नहीं, इंग्लैंड में उस पर शक किया गया और वो पैसे जो थे वो फ्रीज़ किए गए। बहरहाल वो फिर मलक रियाज़ और उनकी फैमिली और NCA के माबैन जो मुआहदा हुआ बकौल तहरीक इंसाफ, और सरकार कहती है कि ये सरकार के पैसे थे और मलक रियाज़ कहता है कि ये मेरे पैसे थे। वो पैसे सुप्रीम कोर्ट, इमरान खान के दौर में सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए, जो मलक रियाज़ के पैसों में एडजस्ट हो गए, जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उस पर 470 अरब रुपए जो है वो लगाए गए थे उस टाइम पे, वो उसमें एडजस्ट हो गए। और बदले में जो ज़मीन थी अलकादर ट्रस्ट की वो जो है इमरान खान ने ली और उस पर ट्रस्ट बनाया। तो इमरान खान को उसमें गिल्टी करार दे दिया गया और उनकी वाइफ को और उनको सज़ा सुना दी गई। बहरहाल बाकी जो बीच में अफराद हैं वो मफरूर हैं, जो मेन बेनिफिशरी हैं मलक रियाज़ पे किसी भी हुकूमत में हाथ नहीं डाला गया। ये पहली बार है कि उसके गरेबान तक हाथ चला गया है। बकौल मलक रियाज़ के कि मुझे वादा माफ़ गवाह बनाने की कोशिश की जा रही है, मैं किसी भी सियासतदान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बनने को तैयार नहीं हूँ। इमरान खान ने भी इस पर एक बयान दागा है और साथ ये कहा है कि मलक रियाज़ सारे राज उगल ले, उसने कितने पैसे जर्नलों को दिए, कितने पैसे उसने जजेस को दिए, कितनी रिश्वत की रकम उनकी वीडियोज़ वगैरह जो है वो सहाफ़ियों एंकर्स को दिए। इमरान खान ने भी साथ ये कहा है कि वो राज उगल दें। इमरान खान भी मुश्किल में है। ऐसा लग रहा है कि जो मलक रियाज़ को वादा माफ़ गवाह बनाने की कोशिश की जा रही है, ये अलकादर ट्रस्ट केस से हट के भी कोई ऐसा केस है जिसमें मलक रियाज़ को जो है वो निशाना बनाया गया है और मलक रियाज़ नेब के रेडार पे आ गए हैं इस टाइम पे।
تو یہ پاکستان میں پہلی بار ہوا ہے کہ ایک طاقتور ترین شخصیت جو اربوں ڈالر کا مالک ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ صرف ملک ریاض جو ہے وہ جو بحریہ ٹاؤن کراچی میں ملک ریاض نے 43 کھرب 92 ارب 30 کروڑ 74 لاکھ 41 ہزار روپے یہ جو ہے بحریہ ٹاؤن میں جو ریکارڈ آ رہا ہے کہ اس میں صرف کمائے ہیں, جو تقریباً 16 ارب ڈالر امریکی بنتے ہیں. اس طرح ملک ریاض جو ہے وہ راولپنڈی بحریہ ٹاؤن جو ہے وہ 1741 کنال جو ایکڑ زمین تھی اس سے وہ تجاوز کر کے 2210 کنال, مطلب یہ بیچ میں جو ناجائز قبضہ ہے تو ان کے تعلقات تھے, وہ زمینیں ہتھیا لیتے تھے, لے لیتے تھے اور اس ٹائم پہ وہ آسانی سے مینج کر لیتے تھے. اس بار جو ہے وہ اس پہ ہاتھ ڈالا گیا ہے اور لگ ایسے رہا ہے کہ ملک ریاض کو دبئی لانے کے لیے ٹرائی کی جا رہی ہے, کسی طریقے سے اس کو دبئی سے لایا جائے, مگر یہ اتنا آسان نہیں لگ رہا کیونکہ ملک ریاض عام آدمی نہیں ہے. اس کی جو ہے اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ اس ٹائم پہ دبئی میں ہے اور ایک شہباز شریف کی گورنمنٹ میں ان کو ECL سے ان کا نام نکالا گیا. جیسے ہی شہباز شریف گورنمنٹ میں آئے, PDM کی گورنمنٹ میں, اس نے تقریباً لگ بھگ 300 سیاستدانوں کے نام اور کاروباری شخصیت کے نام جو ہے وہ ECL سے نکالے, جس میں شریف فیملی کے نام بھی تھے اور ملک ریاض صاحب کا نام بھی تھا. تو سفری پابندی اس پہ تھی نہیں, وہ ملک سے نکل گئے. اور عمران خان کے دور میں جب وہ باہر جاتے تھے تو وہ باقاعدہ پوچھ کے ان کو بتایا جاتا تھا وزارت داخلہ سے, تب وہ باہر جاتے تھے. اب مشکل وقت آ گیا ہے, لگ رہا ہے کہ عمران خان کے لیے مزید مشکلات بڑھ رہی ہیں اور ملک ریاض کے لیے بھی. ایسا لگ رہا تھا کہ عمران خان کے مذاکرات ہو رہے ہیں اور ان کی رہائی جو ہے وہ ممکن ہے, مگر اب جو مذاکرات ہیں وہ بھی رک گئے ہیں. جو حکومت کے اور PTI کے مابین مذاکرات تھے, جس میں PTI نے 26 نومبر اور 9 مئی کے واقعات پہ کمیشن بنانے کے لیے سپریم کورٹ کے 3 سینئر ججز پر مشتمل کمیشن بنایا جائے, ورنہ یہ دور جو مذاکرات کا 28 جنوری کو ہے یہ نہیں ہوگا. تو مذاکرات روک لیے گئے ہیں اور حکومت بھی ایک سائڈ پہ ہو گئی ہے, کمیشن نہیں بنا رہی, اس لیے یہ مذاکرات بھی ختم کر دیے گئے ہیں. اور عمران خان کے جو پس پردہ مذاکرات جو علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ پختونخوا ہیں, ان کے جو اسٹیبلشمنٹ سے روابط ہیں, ان کی جو باتیں چل رہی ہیں فی الحال, مگر ایسا لگ نہیں رہا کہ ان کے مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے, کیونکہ ملک ریاض پہ ایک دم ہاتھ ڈالنا, اس کو اتنا بڑا مطلب زور دینا, یہ ہم نے پہلے کسی بھی گورنمنٹ میں نہیں دیکھا. اور اس گورنمنٹ میں یہ نہیں ہے کہ شہباز شریف کی گورنمنٹ جو ہے وہ ملک ریاض کو تنگ کر رہی ہے. شہباز شریف کی گورنمنٹ نے, اس کی فیملی نے بھی جو ہے وہ ملک ریاض سے فوائد حاصل کیے ہیں. زیادہ تر گورنمنٹ میں جو رہے ہیں زرداری, جتنے بھی سینئر پولیٹیشین پاکستان میں رہے ہیں, صحافی رہے ہیں, جرنیل رہے ہیں, ججز رہے ہیں, انہوں نے ملک ریاض سے فائدے حاصل کیے ہیں. مگر ملک ریاض کا ایک کام ہے کہ وہ اس کی باقاعدہ ویڈیو بناتا ہے اور پورے ثبوت اپنے پاس رکھتا ہے, تبھی پاکستان میں کام کرتا ہے. مگر اس ٹائم پہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ملک ریاض پہ انہوں نے ہاتھ ڈالا ہے, ان کی کرپشن پہ ہاتھ ڈالا ہے, اور ان کو جو ہے کہ باہر وہ جو بڑی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں دبئی میں, کہ وہ انویسٹمنٹ پاکستانی اس میں انویسٹ نہ کریں. باقاعدہ یہ نیب کی طرف سے کہا گیا ہے, اور ملک ریاض جو ہے ان کا کہنا ہے وہ کافی انویسٹمنٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے. اس کا جو میگا پروجیکٹ ہے دبئی میں, اس میں جو ہے وہ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے وہ لوگ کر رہے ہیں, اور ان کا یہ پروجیکٹ کامیابی سے جا رہا ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا منہ نہ کھلوائیں, میرے پاس جو ایویڈنس ہے اگر میں نے وہ سامنے رکھ دیے تو کوئی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ملک ریاض جو ہیں وہ پاکستان کی بااثر اور طاقتور ترین شخصیت تھے, مگر ایسا نہیں لگ رہا کہ صرف القادر ٹرسٹ میں گواہی دینے پر ان کے خلاف اتنی بڑی کارروائی ہو رہی ہے. اس کے پیچھے, پردے کے پیچھے کچھ اور بھی ہوگا, کیونکہ اتنا آسان نہیں لگ رہا. اب ملک ریاض کے لیے آگے مشکلات ہیں, عمران خان کے لیے مشکلات ہیں. عمران خان کے لیے لگ رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد ان کے لیے بات کی جائے گی, مگر سٹل عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بات چیت نہیں کی گئی. البتہ دباؤ محسوس کیا جا رہا ہے اس حکومت پہ کہ عمران خان کی رہائی کے لیے باہر سے ضرور پریشر آئے گا. اب وہ پریشر کس حد تک پاکستانی گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ جھیل لے گی یہ وقت ہی بتائے گا. فی الحال ان کے لیے مشکلات لگ رہی ہیں عمران خان کے لیے, اور جیل سے نکلنا اتنا آسان نہیں لگ رہا. اور اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ یہ حکومت جو ہے, موجودہ حکومت, چاہے وہ فارم 47 کی ہے, چاہے وہ جیسی بھی گورنمنٹ ہے, فی الحال اس کو چلانا ہے اور 2027-28 تک یہ گورنمنٹ چلے گی اور اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے کھڑی ہے. تو عمران خان کے لیے اور ملک ریاض کے لیے آنے والے دن بڑے مشکل لگ رہے ہیں, اور دیکھنا ہوگا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے
جنہوں نے ہاتھ ڈالا ہے ملک کی سب سے بڑی طاقتور ترین شخصیت پہ، ملک ریاض پہ۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کو واپس دبئی سے لے آتے ہیں، ان کے کرپشن کے راز جو ہے وہ کھولے جاتے ہیں۔ ملک ریاض کا بھی دیکھنا پڑے گا کہ ان کے کیسے بیانات آتے ہیں، وہ کیا راز افشا کرتے ہیں۔ اس پہ مزید ڈیٹیل آئے گی تو ڈیٹیل سے اس پہ بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔